मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। तकदीर का अकीदा आपने तमाम असबाब व वसाइल इख्तियार कर लिए, फिर भी अगर रिजल्ट ज़ीरो है या नुकसान होता है, कोई बात नहीं। हुआ मौलाना, वो क्या है, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना। देखो क्या ज़बरदस्त आयत है। सहाबा को जब ग़ज़वा उहद में शिकस्त हुई है ना, तो मुनाफिकीन मजाक उड़ाने लगे। देखा हमारे मशवरों पर अमल नहीं हुआ, गलत मशवरे हुए थे, ये हुआ था, हो गई ना शिकस्त। तो सहाबा को अल्लाह ने हुक्म दिया, इनको ये कहो लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना। हमारे जो साथी शहीद हो गए, हमें जो शिकस्त हो गई, हमें जो ज़ख्म पहुँचे, हमें वही मुसीबत पहुँची है तो हमारे रब ने लिखी थी। तो रब गलत चीज बोलो नहीं लिखता, तो रब ने लिखी थी, और हमारे जब हम उसके हुक्म पर अमल कर रहे हैं तो अच्छा ही लिखा होगा हमारे लिए। हुआ मौलाना, वो हमारा दोस्त है, वो हमारा दुश्मन नहीं है। देखो मुसीबतें सबको आएंगी, अल्लाह को मानने वालों को भी, अल्लाह को ना मानने वालों को भी, दोनों को आती हैं। मानने वालों के हक में ये मुसीबत रहमत है, क्योंकि नबी ने फरमाया अना इंद ज़न्नी अब्दी बी। अल्लाह कहते हैं कि जो बंदा मेरे बारे में जैसा गुमान करता है, मेरा मामला उसके साथ वैसा ही। काफिर ये समझता है कि खुदा ने जो मुसीबत पहुंचाई है वो टेंशन है। मुसलमान कहता है अल्लाह हमारा दोस्त है, हुआ मौलाना, वो हमारा दोस्त है, वो हमें अगर कोई मुसीबत पहुंचा रहा है तो हमारी खैर ख्वाही में, हमारी बुराई में नहीं। तो ये मुसीबत आपके लिए क्या बनेगी? रहमत बनेगी, ये नेमत बनेगी अल्लाह की तरफ से मुसीबत, इसमें भी खुशी होगी। तो अब सहाबा मुनाफिकीन परेशान तो नहीं, यानी वो तो खुशियां मना रहे थे कि भाई इसमें क्या रहमत हो सकती है, ये जो इतने लोग शहीद हो गए, इतने जख्मी हो गए और शिकस्त हो गई, काफिर खुश होके चला गया, और ये कह रहे हैं कि अल्लाह हमारा दोस्त है, जो भी मुसीबत देगा वो हमारे फायदे के लिए, तो इसमें क्या फायदा है? तो अल्लाह ने 3 फायदे कुरान में गिनाए। वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदा, फरमाया सबसे पहला फायदा, अल्लाह ने बहुत से लोगों को शहादत के मर्तबे पर पहुंचा दिया। मरना तो अब भी तो सभी दुनिया से चले गए ना, कोई जिंदा है उनमें से? भाई जो नहीं शहीद हुए वो भी चले गए, जो मुनाफिक थे, जो बातें कर रहे थे, वो भी कत्ल हो गए या मर गए। लेकिन नाम किसका लिया जाता है? ग़ज़वा उहद के शुहदा का। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र मुबारक पानी के किनारे पर थी। उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में किसी को ख्वाब आया कि वो, उन्होंने बताया कि पानी गुजर रहा है और मेरी मैयत को यहाँ से निकालो। तो वहाँ से उनकी जब मैयत को निकाला गया तो बिल्कुल ताज़ा खून बह रहा था। शुहदा का खून तो मैंने खुद सूंघा है, और कुछ शुहदा के खून की खुशबू तो मैंने अपनी नाक से सूंघी है। 6-6 महीने बाद बहुत से शुहदा होते हैं, उनका जिस्म सलामत होता है। ये तो अल्लाह दुनिया में दिखा देता है। वो मैंने बताया था ना, रेड क्रॉस वालों ने एक वो लगाई है कि बाज़ लोगों की कब्र खून से खुशबू आती है, बास की खून से खुशबू नहीं आती। ये रेड क्रॉस की रिपोर्ट है, वो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मैंने देखी थी, वो उन्होंने उड़ा दी है वहां से ठीक है ना, हालांकि खुद इनकी अपनी रिपोर्ट थी। वो वहां से उन्होंने क्या कर दिया, खबर ही उड़ा दी। और हमारे बहुत से साथियों ने तो बहुत से की सूंघी है, जिनमें मुफ्ती अतीकुर रहमान शहीद रहमतुल्लाह अलैह जो दरसे कुरान देते थे। 6 महीने बाद इनकी खबर खुली है, 6 महीने बाद भी जिस्म से खून बह रहा था। और इनका बेटा मेरा शागिर्द है, उसने मुझे बताया कि मैंने खुद अपनी नाक से खुशबू भी सूंघी और बॉडी भी 6 महीने बाद भी सलामत। तो ये मकाम मरने के बाद आम लोगों को मिलता है? बोलते क्यों नहीं? तो अल्लाह कहते हैं ग़ज़वा उहद में अगर फतह होती तो इतने सारे लोगों को शहादत का मर्तबा ना मिलता। तो ये भी एक फजीलत है, हम तो आखिरत के लिहाज से भी सोचना है। दूसरा अल्लाह ने क्या फरमाया, वलियुमहिसल्लाहु मा फी कुलूबिकुम। जब मुश्किलात आती हैं तो इंसान निखरता है। मम्मी डैडी वाले बच्चों को आप कभी बड़ा काम दुनिया में करते हुए नहीं देखेंगे। दुनिया में आप मम्मी डैडी बच्चों को बड़ा काम, दूसरी शादी भी नहीं कर सकते। आहिस्ता से आपस की बात है, ये हमारी आपस की बात, इसका बयान से कोई ताल्लुक नहीं। तो पहली भी नहीं कर सकते, दूसरी तो दूर की बात है। अम्मी से पूछते हैं, अम्मी कर लूं मुझे बता रहे होते हैं ना, अम्मी कहनी नहीं अभी नहीं, तो कहना चलो बात से। तो अम्मी से तो पूछना चाहिए,
لیکن ایک عمر ہوتی ہے 40 سال تک سے پوچھ رہا ہے یار تو بس کر اب بس ہو گیا یار 40 سال تو اب ہو گئی نا, اب امی سے پوچھے بغیر کر لو یار, اس عمر میں تھوڑی ہے. ویسے تو اما ابا سے پوچھنا ہی چاہیے, کہاں کرنی ہے اس میں پوچھنا چاہیے, کرنی نہیں کرنی اس میں پوچھنے کی ضرورت, تو کرنی ہے کہاں کرنی ہے یہ بتا دو آپ, یہ پوچھنا چاہیے. اچھا خیر, تو اللہ کہتے ہیں کہ یہ مشکلات دیکھو دنیا میں جہاں بھی فورسز کو ٹریننگ دی جاتی ہے تو گدوں پہ نہیں دی جاتی, ایئر کنڈیشن کمروں میں اور گدوں پہ سلا کے آرمی کو ٹریننگ نہیں دی جاتی ہے کہ جی آپ نے کیڈٹ کالج میں گئے, سوری آپ نے جو ہے نا وہ کیڈٹ بھرتی ہو گئے, اب آپ کی 1 سال کی ٹریننگ ہے, آپ فوج میں گئے, جی کہاں ٹریننگ دی جائے گی, جی وہ فلاں مولٹی فارم کا گدا ذرا ایسا ہے اس پہ چوٹ نہیں لگتی, وہاں آپ کو ہم اچھل کود سکھائیں گے. ایسا ہوتا ہے, ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے مشکلات میں, جنگلوں میں. اور وہ جو SSG کمانڈوز ہوتے ہیں, SSG کمانڈوز سے ایک میں نے انٹرویو لیا کچھ دن پہلے, اتنی ٹف ٹریننگ, میرے ہوش اڑ گئے یار. میں نے کہا انسان ہو یار, کیا ہو تم, 30-35 آدمی رہ گئے تھے, پتہ نہیں کتنے ہزار گئے تھے اس میں ٹریننگ میں, تو بہت ٹف ٹریننگ ہوتی ہے. لیکن وہ ٹف ٹریننگ کے بعد لائف بن جاتی ہے, پھر کوئی کام ان کو ٹف لگتا نہیں. اس نے مجھے بتایا کہ SSG ٹریننگ میں اتنی ٹف ٹریننگ ہوتی ہے, جنگلوں میں چھوڑ دیتے ہیں بغیر پانی کے, بغیر خوراک کے, اور اس ٹف ٹریننگ میں بہت سے لوگ بھاگتے, جو بھاگتے رہتا ہے اس کو بھاگنے دیتے ہیں. یہ زبردستی والا کام نہیں ہے, بھاگتے بھاگتے تھوڑے سے لوگ آخر میں رہ جاتے ہیں. تو ٹف ٹریننگ کا فائدہ کیا ہوتا ہے, لائف آپ کی بن جاتی, پھر کوئی کام آپ کو ٹف لگتا نہیں, آپ چل سکتے ہو, آپ دوڑ سکتے ہو, بہت اچھی زندگی گزرتی ہے, آپ ہنسی خوشی زندگی. جیسے پاکستانی جب باہر جاتا ہے تو سویڈن اور آسٹریلیا جیسے ملک کو ان کو ٹینشن نہیں ملتی تو وہ پاگل ہونے لگتے ہیں. اتنی ٹینشنیں دیکھی ہوتی ہیں, وہاں جا کے گوگل پہ ٹینشن لکھ کے تلاش کر رہے ہوتے ہیں, بھائی کہیں سے کوئی ٹینشن ملے تو ہمیں سوڑا, جتنی بجلی استعمال کر رہے ہو اتنا بل آ رہا ہے. اور حکومت بے روزگاروں کو بھی الاؤنس دے رہی ہے. ہسپتال میں جاؤ, اتنے خوبصورت ہسپتال, میں نے تھائی لینڈ کا ہاسپٹل دیکھا بھائی, اتنا خوبصورت, گدے مدے, بھائی اتنا, گھر میں آدمی کو وہ سہولت نہیں مل رہی ہوتی, تو اتنا کوئی ٹینشن ہی نہیں ملے گی تو بعض دفعہ آدمی عادی ہو جاتا ہے نا ٹینشنوں کا. دوسری شادی والا تو ایسے ملکوں میں رہ ہی نہیں سکتا, حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, قرآن نے کیا کہا کہ جو زخمی ہوئے اور یہ جو اتنا مسائل آئے, اس سے اللہ تمہارے دلوں کو کیا کر رہا ہے, نکھار پیدا کر. شاعر نے کہا ہے نا, آئینہ بنتا ہے رگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل, کچھ نہ پوچھو دل بڑی مشکل سے بن پاتا ہے دل. دل کو جب رگڑے لگتے ہیں نا, خواہشات کے خلاف چلتا ہے انسان, پھر دل کیا ہوتا ہے, چمکتا ہے. جس کی ہر خواہش پوری ہو اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے. تبھی رمضان میں نور پیدا ہوتا ہے دل کے اندر, بھوکا پیاسا رہ کر کھانے پینے سے نور پیدا نہیں ہوتا, نحوست آتی ہے, ہر خواہش آپ کی پوری ہو رہی ہے. تو تیسری اللہ نے نعمت یہ بیان کی کہ منافق اور مخلص میں اللہ نے کیا فرق کر دیا ہے, فرق. اگر ہمیشہ فتوحات ہوتی رہیں گی تو پتہ کیسے چلے گا اپنا کون ہے اور غیر کون, پھر تو بھیڑ چال ساری دنیا اکٹھی ہو جائے گی. اب اس پر ایک اشکال ہوتا ہے کہ اے اللہ تو خود بھی تو بتا سکتا ہے کہ منافق کون ہے اور نیک آدمی, اتنی ٹینشن میں تو نے ہم لوگ کو ڈال کے بتایا ہے. تو اللہ نے فرمایا وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اللہ کی عادت نہیں ہے کہ غیب کی خبریں تمہیں بتاتا رہے. اللہ نے دنیا کو دارالاسباب بنایا ہے, اسباب میں ڈالے گا تم نکھرو گے, اس سے پتہ چلے گا اپنا کون ہے اور غیر کون. اگر اللہ نہیں کرنا ہوتا تو سب کچھ اللہ ویسے ہی کر دیتا. اللہ تمہیں آزمائے بغیر تمہارے دل کو اچھا بنا دیتا, اللہ ویسی شہادت کا دنیا میں ہی ثواب دے دیتا سب کو, جو مرو گے شہید والا ہی ثواب ملے گا. بھائی یہ دنیا دارالاسباب ہے, پہلے اس پروسیس سے گزرو گے اس کے بعد رزلٹ. تو 3 فائدے اللہ نے قرآن میں بتا دیے, شکست کے باوجود کتنے فائدے ہوئے ہیں, 3. اور اللہ نے کہا کہ منافق جو تمہارا مذاق اڑا رہے ہیں ان سے کہو لن یصیبنا الا ما كتب اللہ لنا, ہمیں تو وہی مصیبت پہنچی ہے جو اللہ نے لکھ دی ہے, ہوا مولانا, وہ ہمارا دوست ہے. اور هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين ونحن نتربص بكم, ہمیں تو ایک ہی, ہمیں تو کامیابی ہے, لیکن ہم جو تمہارے ساتھ انتظار کر رہے ہیں ہونے والا کیا ہے, جو ٹینشن تمہیں پہنچے گی وہ اللہ کی رحمت نہیں ہوگی. وہ کیا ہے,
ان یصیبکم اللہ بعذاب من عنده او بایدینا، ہماری تلوار سے تمہیں عذاب ملے گا یا اللہ کی طرف سے جہنم میں. یعنی یا تو اللہ ہم سے تمہیں لڑوا کے تمہیں شکست دے کے تمہیں ذلیل کرے گا، رسوا کرے گا، یا آخرت میں اللہ تمہیں رسوا. تو بات سمجھ میں آ رہی ہے تقدیر کے عقیدے کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ کام سے پہلے تو اسباب اختیار کرنے، کام ہونے کے بعد ما کتب اللہ لنا، جو مقدر میں تھا وہ، اس سے بڑا سکون ملتا ہے خدا کی قسم. اور جن کا تقدیر پر ایمان نہیں ہے نا، ساری زندگی کنفیوز.